الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورجوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما محمد صلى الله عليه وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو لوگ ان کے ساتھی ہیں وہ کافروں کے حق میں تو بڑے سخت ہیں اور آپس میں مہربان اے دیکھنے والے تو ان کو دیکھتا ہے کہ اللہ کے آگے جھکے ہوئے سر بسجود ہیں اور اللہ کا فضل اور اس کی رضا طلب کر رہے ہیں کثرت سجود کے اثر سے ان کی پیشانیوں پر نشان پڑے ہوئے ان کے یہ اوصاف تورات میں لکھے ہیں اور انجیل میں ان کی صفات اس طرح ہیں گویا وہ ایک کھیتی ہیں جس نے پہلے زمین سے اپنی سوئی نکالی پھر اس کو مضبوط کیا پھر موٹی ہوئی پھر اپنی نال پر سیدھی کھڑی ہو گئی اور وہ کھیتی دیکھنے والوں کو خوش کرنے لگی تاکہ کافروں کا دل جلائے جو لوگ ان میں سے ایمان لائے اور اچھے کام کرتے رہے ان سے اللہ نے گناہوں کی بخشش اور اجر عظیم کا وعدہ کر رکھا ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكرموا أصحابي فإنهم خياركم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تمس النار مسلما رآني أو رآ من رآني وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله برجل من أمتي خيرا ألقى حب أصحابي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احسن القول في اصحابي فهو مؤمن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابا واختار لی منہم اسحارا وانصارا فمن حفظنی فیہم حفظہ اللہ ومن آزانی فیہم ازاہ اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اللہ فی اصحابی اللہ اللہ فی اصحابی اللہ تتخذوہم غردا من بعدی فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم ومن آزاہم فقد آزانی ومن آزانی فقد آز اللہ ومن آز اللہ فیوشک ان یاخذہ. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا زہرت الفتن او البدع وصبت اصحابی فلیظہر العالم علمہ فمن لم یفعل ذلك فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعين لا يقبل الله عدلا ولا فرضا او كما قال عليه الصلاة والسلام. کاتب وحی الہی تو امیر با خدا کاتب وحی الہی تو امیر با خدا محسن آل علی ہے اور حبیب مصطفیٰ. حق پرستوں با خداؤں میں تیری اعلی شان ہے. زندگی بھر تو رہا اسلام و دین کا پاسباں. فاتح و کشور کشا صاحب و جالو جاہ و جلال فاتح و کشور کشا و صاحب و جاہ و جلال مانتے تھے اہل حق تیرے تدبر کا کمال. عزم و استقلال پہ ہم اور عمل کو دیکھ کر ہو گئے حسنین تیرے مقتدی اے مقتدا. عہد زرین تھا تیرا شیخین راشد کی مثال عہد زرین تھا تیرا شیخین راشد کی مثال شان سے قائم رہی تیری حکومت 20 سال. سبت پیغمبر سے تجھ کو تھی محبت اس قدر عمر بر دیتا رہا تو ان کو بے شک مال و زر. تیرے حق میں سرور عالم نے کی ہے جب دعا ہو نہ پھر مقبول حق تو کیوں نہ بس لطف و عطا. ہر گھڑی پیش نظر تیرے رہا مقصود حق تو نے پرچم دین کا اونچا کیا مسعود حق. خون عثمان پہ ہوئی تیری علی سے خون عثمان پہ ہوئی حضرت علی سے تیری جنگ. جذبہ حق و صداقت تھا تیرے دل کی امنگ. مٹ گئیں سب رنجشیں آپس کی بالآخر تمام ہاتھ پہ تیرے حسن نے کی جو بیعت لا کلام. بزرگان محترم، برادران عزیز، یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ قرآن آیات کی تلاوت اور احادیث مبارکہ کی تلاوت کے ساتھ ہی آپ حضرات کو آج کا مضمون سمجھ آ گیا. اللہ تعالیٰ کا اس پر جتنا بھی شکر ادا کریں بہت کم ہے.
یہ ماہ مبارک اسلامی سال کا ساتواں مہینہ اس کی 22 تاریخ جو گزر چکی ہے ہمیں ایک عظیم شخصیت وہ عظیم شخصیت جو امام عزم و حزم حوصلہ و تحمل تدبیر و سیاست ذی شان و ذی وقار صاحب سیرت و کردار عاشق و جان سار فداکار رحمت للعالمین کاتب مراسلات و فرامین ختم المرسلین کاتب وحی و آیات قرآن مبین امین رب العالمین و خاتم المرسلین برادر گرامی سیدہ رملہ ام حبیبہ ام المومنین خال المسلمین امیر المومنین و خلیفۃ المسلمین نشان فتح و ظفر عالی شان و ذی قدر بانی اسلامی بحریہ وقار الاسلام والمسلمین قال رایات المفسدین قام و کاسر فقر و مکر و فریب منافقین حامی توحید و سنت ماہی شرک و بدعت خلیفہ سادس و عادل و راشد خلیفہ سادس و عادل و راشد ابو عبد الرحمن سیدنا و مرشدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ و ارضاہ الی یوم المیزان. یہ 22 تاریخ اس عظیم شخصیت کا یوم وفات ہے. میں نے جو احادیث مبارکہ پڑھی ہیں ان میں جو آخری حدیث میں نے پڑھی ہے اذا ظہرت الفتن او البدع وسبت اصحابی جب بدعتیں یا فتنے پھیل جائیں اور میرے صحابہ کو برا کہا جانے لگے فل یظہر العالم علمہ تو پھر عالم دین کو چاہیے کہ وہ علم دین یعنی اصل حقائق اور صحابہ کے مناقب جو مراتب ہیں ان کو ظاہر کریں. فمن لم یفعل اور جو شخص یہ جان بوجھ کر بھی اپنا فرض ادا نہیں کرے گا خدا اس کے رسول کے احکام لوگوں کے سامنے پیش نہیں کرے گا صحابہ کے مناقب و فضائل لوگوں کو نہیں بتائے گا تو اللہ کے نبی نے فرمایا فعلیہ لعنت اللہ ایسے مولوی پر ایسے پیر پر ایسے مبلغ پر ایسے دائی پر خدا کی لعنت ہے والملائکت اور خدا کے فرشتوں کی بھی لعنت ہے والناس اجمعین اور ساری کائنات کے انسانوں کی لعنت ہے. ایسے بد نصیب کے بارے میں فرمایا لا یقبل اللہ منہ صرفاً ولا فرضاً اللہ تعالیٰ کوئی نفلی عبادت بھی ایسے شخص کی قبول نہیں کرتے اور نہ کوئی فرضی عبادت قبول کرتے ہیں. جزوی طور پر اور ضمنی بیانات کے اندر تو سیدنا معاویہ کے بارے میں آپ بارہا سنتے رہے لیکن مستقل مضمون یا عنوان آج شاید زندگی میں پہلی مرتبہ آپ کے سامنے لے کر آ رہا ہوں. اور جو میں نے تمہیدی گفتگو میں کچھ الفاظ ان کے منصب کے بارے میں ان کی شخصیت کے بارے میں کہے ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ اونچے ہیں.
پوری دیانت اور امانت سے یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ میں اپنے اعمال کا خدا کے سامنے جواب دہ بھی ہوں اور اپنے ہر قول اور عمل اور ہر فعل کا بھی خدا کے ہاں مسئول ہوں. جس طرح کائنات انسانی کا وہ شخص انبیاء کے بعد جو سب سے عظیم انسان جن کا تذکرہ آپ پچھلے بیانات میں سنتے رہے, ان کا جب دل میں خیال آتا ہے تو پھر عجیب سا غبار اٹھتا ہے دل میں کہ کہاں سے بات شروع کروں اور کہاں ختم کروں, کہ ان کی شخصیت اتنی ہماگیر اور عالمگیر ہے. اسی طرح بعد میں آنے والی شخصیتوں میں اگرچہ ان کا رتبہ نہ حضرت عمر جیسا ہے, نہ حضرت عثمان جیسا ہے, نہ حضرت علی جیسا ہے, لیکن ان کے جو فضائل و مناقب یا ان کے خوبیاں جو کمالات ہیں ہو سکتا ہے کہ میری سمجھ میں کمی ہو, ان کے جو کردار ہیں ہو سکتا ہے کہ میرے بیان میں کوئی کمی ہو جائے, کسی بھی صورت میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کم نہیں ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ وہ سابقون الاولون میں سے ہیں, سرور کائنات کے ابتدائی دور کے ساتھیوں میں سے ہیں, اور یہ اس مبارک قافلے میں ذرا بعد میں دیر سے ملے. تو ان کی خوبیوں پر, ان کے کمالات پر دانستہ طور پر پردہ ڈالا گیا, اس میں یہود و مجوس تو پہل یعنی بالکل پہل کرنے والے لوگ تھے, اور آل یہود اس کے بعد اس وقت سے لے کر آج تک, اور پھر آل یہود کے بے پناہ زوردار پروپیگنڈے سے متاثر نام نہاد سنی مسلمان مولوی اور پیر مقتدا اور رہنما وہی اسی دماغ سے سوچتے رہے, اسی زبان سے بولتے رہے, اسی قلم سے لکھتے رہے جو آل یہود کا قلم تھا, ان کا دماغ تھا, ان کی سوچ تھی, ان کی زبان تھی. نتیجہ یہ نکلا کہ ہمارے ایک عام مسلمان تو درکنار پڑھا لکھا مسلمان بھی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت سے یا تو ناواقف ہے, اور اگر واقفیت ہے تو منفی قسم کی واقفیت ہے, مثبت نہیں. اس عظیم انسان کا جو رتبہ اور مقام ہے خدا اس کے رسول کے سامنے, جو اس زمانے میں رہا خیر القرون کے اندر, اس شر القرون میں بعد میں آنے والا زمان جسے شر القرون کہا جا سکتا ہے, جس میں آج بھی ہم میں اور آپ سانس لے رہے ہیں, یہ شر القرون میں سے ہے. تو پھر ان کی شخصیت کو قصدن ارادتن نہ صرف یہ کہ پردہ خفا میں رکھا گیا, ان کا وہ تابناک چہرہ, وہ ان کا عظیم کردار اصل شکل میں پیش کرنے کے بجائے اس کو مکروہ اور داغدار بنا کر پیش کیا گیا. طالب علم جو ہوتا ہے نا, جو علم کا طلبگار ہوتا ہے, ہر وقت اس تلاش میں رہتا ہے. طالب علم ہے ہی وہ جو ہر وقت طلب علم میں رہے. ہمارے اساتذہ خدا کی کرم و رحمت نازل ہوں ان پر, جامعہ اشرفیہ میں مولانا محمد ادریس صاحب کاندلوی نور اللہ مرقدہ, جو بخاری میں ہمارے استاد تھے, جن لوگوں نے ان کو دیکھا ہے وہ اس
صحیح بتا سکتے ہیں کہ وہ کیا تھے. نیلا گنبد کی جامع مسجد میں زندگی بھر وہ جمعہ کا بیان فرماتے رہے, وہ بتا سکتے ہیں کہ وہ کیا تھے جنہوں نے ان کے سامنے زانو تلمس طے کیے, وہ بتا سکتے ہیں کہ وہ کیا تھے. بس اتنا میں کہہ سکتا ہوں کہ خیر القرون کے مقدس انسانوں کا ایک مقدس قافلہ کہیں چل رہا تھا, راستے سے ایک آدمی ان سے الگ ہو گیا اور اس دور کے اندر آ کر پہنچا مولانا محمد ادریس کی شکل کے اندر. دنیا سے اور دنیا کے معاملات سے اس قدر لا تعلق تھے کہ میں اگر اس بات کو چھیڑوں گا تو یہ اصل موضوع سے نکل جاؤں گا. ویسے بھی ہمارے پاس جمعے کے دن وقت بڑا تھوڑا ہوتا ہے. ہماری آنکھوں نے جن لوگوں کو دیکھا ہے, ہم خود تو ویسا نہ بن سکے, اللہ قادر ہے, لیکن سچ یہ ہے کہ اس کے بعد پھر کوئی جچتا نہیں. میں نے بخاری شریف کا سماعی پرچہ لکھ کر سب سے پہلے میں فارغ ہو کر نکلا تو سیدھا حضرت کے کمرے میں چلا گیا, لیٹے ہوئے تھے, ان کا وہ لکھنے کا کمرہ جس میں کتابیں بھی تھیں, دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا, میں نے دیکھا درس سے تو حضر لیٹے ہوئے ہیں اور کوئی بھی نہیں گھر کا آدمی. میں نے ضابطے کے مطابق تھوڑا سا کھڑا کیا تو حضرت کی آنکھ کھلی, تو میں نے اجازت چاہیے, حضرت مجھے اجازت ہے میں اندر آ جاؤں, تو فرمانے لگے آ جائیں. یہ شرعی ضابطے ہیں کہ کسی دروازے میں جائیں چاہے کوئی زنانہ وہاں افراد موجود نہیں تب بھی اجازت لے کر جانا چاہیے. میں جب بیٹھا تو فرمانے لگے اچھا صاحب, یہ ان کا تکیہ کلام تھا, کیوں آئے؟ میں نے کہا حضرت ایک تو میری خواہش ہے کہ چند لمحے آپ کے پاؤں دبا لوں اگر اجازت ہو. تو فرمانے لگے تھوڑی دیر دبا لینا پھر چلے جانا. خدا کی قسم ہم نے ان کو دیکھا ہے, ان کی باتیں سنی ہیں, اب کہیں کچھ نظر نہیں آتا. اس دوران میں میں نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک بات پوچھی. میں نے کہا حضرت قرآن کریم کے اندر یا ایوہ الذین آمنوا ایوہا, ہر جگہ ایک خاص انداز سے لکھا ہوا ہے, ہا کے ساتھ الف لکھا ہے, لیکن 18 پارے کے ایک مقام پر ایوہ المومنون کا لفظ ہے, وہ ہا کے ساتھ الف نہیں ہے. تو فرمان لگے اچھا صاحب, قرآن کریم کے رسم خط سے متعلق کوئی کتاب پڑھی ہے؟ تو میں نے کہا حضرت پڑھنا تو درکنار, میں نے تو سنا بھی نہیں کہ اس موضوع پر کوئی کتاب ہوتی ہے. فرمانے لگے اچھا صاحب, یہ اس فن سے تعلق رکھتا ہے, اس کے لیے کافی وقت درکار ہے سمجھنے اور سمجھانے کے لیے. یعنی یوں سمجھے کہ علم کے سمندر پیے ہوئے تھے. جب بخاری شریف پڑھاتے تھے ایسا لگتا تھا کہ تمام علوم کی کتابیں ان کے سامنے کھلی ہوئی ہیں اور ہر کتاب کو دیکھ کر اس سے ایک مضمون اخذ کر کے طلبہ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. اس زمانے یہ بات مشہور تھی, سارے پاکستان میں مولانا ادریس صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کے درس بخاری سے زیادہ کا با کمال درس کوئی نہیں ہوتا تھا. مولانا ادریس صاحب رحمۃ اللہ تعالی نے ایک جملہ لکھا بھی ہے, فرمایا بھی, فرماتے تھے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی
خلافت کا معیار قرابت رسول نہیں ہے, تقرب رسول ہے. بڑا قیمتی جملہ ہے میرے دوستو. اگر قرابت کے ساتھ کی نسبت سے خلافت چلتی تو سب سے پہلے حضرت عباس خلیفہ ہوتے, حضرت عباس کے صاحبزادے ہوتے, سیدنا علی اور ان کے بھائی ہوتے. خلافت کے اصول قرابت نہیں, رشتہ داری نہیں ہے, تقرب ہے. یعنی نبی کا قرب کس کو سب سے زیادہ, ظاہراً باطن ہر آن ہر زمان ہر مکان میں کس کو زیادہ رہا, اس کی نسبت سے نبی کی خلافت چلتی ہے. خیر باتیں تو بہت ہیں, ہوتی رہیں گی اگر میں زندہ رہا. میرے دل میں بہت چیزیں ہیں اور دل چاہتا ہے کہ میں آپ کو سناؤں, لیکن آپ سے ایک درخواست ہے کہ آپ یہ دعا کریں, خدا مجھے اتنی ہمت دے, اتنی فرصت دے, صحت و عافیت نصیب فرمائے کہ میرے دل میں جو کچھ ہے, جو کچھ میں چاہتا ہوں آپ تک منتقل کر لوں. یہ بھی دعا کریں کہ اللہ آپ کو توفیق دے اس بات کی کہ آپ کی اولادیں, گھر والے, بچے, آپ کے بہن بھائی, اولادیں, عزیز اقارب, رشتہ دار, دوست یار, اللہ سب کے اندر اس سوچ کو غالب کر دیں. آج جس شخصیت کا تذکرہ میں کرنے لگا ہوں, ان کا ایک بڑا جرم یہ ہے, لفظ میں بول رہا ہوں لیکن سمجھ جائیں گے آپ, کہ یہ ایک ایسے قبیلے اور ایسے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, وہ خاندان کسی دور کے اندر بھی لوگوں کو اچھا نہیں لگا. اس خاندان کو اللہ نے کچھ اس طرح چنا تھا, ایسے کمالات اس میں رکھے تھے کہ ہر زمانے میں لوگ اس کے ساتھ حسد کرتے رہے, جلتے رہے. اس خاندان سے جلنے والے پہلے زمانے میں لوگ تھے اور آج بھی جل رہے ہیں اور قیامت تک جلتے رہیں گے, اور خدا ان کو پھر جہنم میں جلائے گا. تھوڑا سا میں شروع میں تعارف کرا دوں آپ حضرات, کیونکہ نئے ساتھی بھی ہوتے ہیں, لیکن میری درخواست ہے مسودا میں آپ سریں, لچھے دار تقریروں کی طلب پہ نہ آیا کریں. آگے رمضان آ رہا ہے, ہو سکتا ہے میں اس وقت اللہ موقع دے تو میں قرآن کریم پڑھوں, سر کے ساتھ پڑھوں, تو پھر آپ کو مزہ بھی آئے گا. لیکن جب میں اس قسم کے تاریخی مسائل میں گفتگو کرتا ہوں, صحابہ کا مناقب بیان کرتا ہوں, تو وہاں سرے نہیں ہوتے, حقائق پیش کرنا مطلوب ہوتے ہیں. تو آپ حضرات یہ کوشش کریں کہ اگر آپ کے دل میں یہ بات آئی ہے اور کچھ بات سمجھ میں آئی, مناسبت پیدا ہوتی ہے, تو پھر ناغا نہ کریں کہ ہر بات آپ کو پوری طرح سمجھ میں آ جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء میں سے سب سے پہلے خلیفہ کون ہیں؟ سیدنا صدیق اکبر, ابو بکر صدیق. وہ بنو تیم میں سے ہیں, یہ قبیلہ تھا. میں تعارف کرا دوں تھوڑا سا. رسول اللہ علیہ وسلم کے دوسرے خلیفہ کون تھے؟ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ بنو عدی میں سے تھے, یہ قبیلہ تھا. حضور کی بعثت کے زمانے میں سارے یہ قبائلی نظام تھا, حضور بھی ایک قبیلے سے تعلق رکھتے تھے. خلیفہ ثالث سیدنا عثمان ذن نورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ جس قبیلے سے تعلق تھا اس کا نام ہے بنو امیہ, یہ قبیلہ تھا. یہ نامی گرامی قبیلے جو مکہ شہر کے اندر تھے, ان میں سے بنو عدی بھی تھے, بنو تیم بھی تھے, بنو امیہ بھی تھے, بنو ہاشم بھی تھے, بنو مخزوم بھی تھے. تیسرے چوتھے خلیفہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بنو ہاشم میں سے تھے. پانچویں خلیفہ انہیں کے صاحبزادہ چھ مہینے رہے, وہ یادگار بات ہے کہ ہاشمی ہیں. چھٹے خلیفہ
خلیفہ سادس عادل و راشد ابو عبد الرحمن سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا قبیلہ بھی بنو امیہ تھا، اور بنو امیہ وہ قبیلہ گزرا ہے، اللہ تعالیٰ نے تدبر، سیاست، فراست، معاملہ فہمی اس قبیلے کو ایک امتیازی شان سے عطا کی تھی. انہوں نے خاص طور پر جب خلافت کے منصب پر یہ آئے ہیں تو انہوں نے ڈھونڈ ڈھونڈ کر وہ تمام جراثیم، وہ منحوس اثرات جہاں جہاں بھی تھے مملکت اسلامیہ میں، ان کو اپنے منطقی انجام تک پہنچا دیا. ہر وہ شخص، ہر وہ کردار جو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن تھا، آپ کے مشن پروگرام کا دشمن تھا، آپ کے لاہے ہوئے نظام کا مخالف تھا، اس کو ناکام کرنے کے لیے کوشاں تھا، ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسی فراست عطا فرمائی تھی کہ اس کو پوری مملکت اسلامیہ میں، آپ کو یہ بتا دوں مملکت اسلامیہ پاکستان جتنی نہیں تھی، دنیا کے کئی بر اعظموں پر ان کی حکمرانی تھی. پرتگال سے لے کر روس تک بنو امیہ کی حکومت تھی. پینسٹھ لاکھ مربع میل پر، پینسٹھ لاکھ مربع میل پر سیدنا معاویہ حکمران تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پردہ فرمایا تو اس وقت تقریباً 11 لاکھ مربع میل پر اسلامی مملکت تھی، اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو بڑھایا ہے اپنے زمانہ خلافت میں، وہ 25 لاکھ مربع میل تک پہنچ گئی. سیدنا عثمان نے پھر اس کو مزید 10 لاکھ مربع میل کا رقبہ بڑھایا تو 35 لاکھ مربع میل پر. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں فتوحات نہیں ہوئی، پھر جب حضرت معاویہ خلافت پر آئے انہوں نے اس کو بڑھا کر 65 لاکھ مربع میل تک پہنچایا. پورے 30 لاکھ مربع میل اسلامی مملکت میں شامل کیا ہے حضرت معاویہ نے. تو ظاہر بات ہے کہ جس آدمی نے اتنی بڑی فتوحات کی ہیں، ان علاقوں کے اندر جو مفتوح قومیں ہیں، اس میں یہود بھی تھے، مجوس بھی تھے، نصارہ بھی تھے، وہ کیا ان سے خوش تھے یا خوش ہوں گے، یا بعد والے زمانے میں ان کے لیے کوئی ایسی مثال پیش کریں گے تاکہ بعد میں آنے والے لوگوں کو پتہ چلے کہ سیدنا معاویہ کیسے باکردار انسان تھے. دشمن کے بارے میں لوگوں کی رائے کیا ہوتی ہے، اس کی شخصیت کو، اس کے کردار کو خوشنما بنا کر پیش کیا جاتا ہے یا مذموم اور مکروہ بنا کر پیش کیا جاتا ہے. ظاہر بات ہے کہ ہر آدمی سمجھتا ہے اس بات کو. جن جن کو ہزیمت اٹھانی پڑی، شکست سے دوچار ہونا پڑا، جن کا سارا غرور خاک میں ملا دیا گیا، وہ سب کے سب خار کھائے بیٹھے تھے، زیر زمین ان کی خفیہ سرگرمیاں جاری رہیں اور انہوں نے اپنے کردار ادا کیا. یہی وجہ ہے کہ بنو امیہ کا زمانہ جب ختم ہوا ہے، اس کے بعد پھر یہ تاریخ نویسی کا کام شروع ہوا ہے. اس میں کچھ یہودی تھے، کچھ یہودی زیر اثر تھے، کچھ مجوسی تھے، کچھ ان کے زیر اثر تھے. ابتدائی دور کے اندر تقریباً 33 قسم کے جو مورخین نے، اس میں 2-3 سنی مسلمان ہیں، باقی سب کے سب یا یہودی ہیں، یا یہود سے متاثر ہیں، یا مجوسی ہیں، یا ان کی نسل میں سے ہیں. بات وہی ہے کہ اگر ایک کا، ہر ایک کا تعارف کرانے شروع کر دیا تو بہت مشکل ہو جائے گا، پھر سارا وقت ہی ختم ہو جائے گا. اتنی بات اجمالاً سمجھ لیجیے، ایک طالب علم کا کام کیا ہوتا ہے؟ ایک تجسس تلاش. ہم اس تجسس میں لگے رہتے ہیں پوری دیانت کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ہماری خامیوں کی اصلاح فرما دے. میں نے پہلے عرض کیا کہ میں مسئول اور جواب دہ ہوں اپنی زبان سے نکلے ہوئے جملوں کا، مجھ سے آپ نہیں پوچھیں گے، میرا رب پوچھے گا. لیکن آپ کو اگر صحیح بات سمجھ میں آتی ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں.
یہ کوئی میرا احسان نہیں آپ پر, میرا فرض تھا کہ میں نے آپ تک بات پہنچا دی, آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس کو ذہن نشین فرمائیں اور اللہ کا شکر ادا کریں, لیکن اس کو نسیم منسیہ نہ کریں. یہ باتیں معمولی نہیں, بہت قیمتی ہیں, اس کے لیے خون جلانا پڑتا, بہت وقت لگانا پڑتا ہے. پھر اس کو اپنے دل و دماغ میں محفوظ کرنے کے بعد پھر اپنے حلقہ اثر میں, اس میں آپ کے گھرانے بھی ہو سکتے ہیں, اپنے فیملی بھی ہو سکتے ہیں, آپ کا حلقہ احباب بھی, وہاں تک پہنچانے کی کوشش کریں, اور جہاں دیکھتے ہیں کہ کہیں جھول ہے, کوئی قدورت ہے, کسی کا ذہن گندا ہے, اس کو صاف کرنے کی کوشش کریں. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بات ہو رہی تھی کہ یہ بنو امیہ میں سے ہیں, یعنی اسی قبیلے سے ان کا تعلق ہے جس قبیلے کے ساتھ حضرت عثمان کا تعلق ہے. سیدنا عثمان کے چچزاد بھائی ہیں, سیدنا عثمان کے چچزاد بھائی ہیں, اور ان کا جرم صرف یہی تھا کہ زیادہ سیدنا عثمان کا جو ناحق خون تھا اس کے قصاص کا مطالبہ لے کر یہ اٹھے تھے. ان کا اور کوئی پوری تاریخ کے اندر کوئی ایک صفحہ ایک حرف نہیں بتا سکتا کہ انہوں نے یہ اعلان کیا کہ میں خلیفہ ہوں. یہی کہتے رہے خلافت کے حقدار سیدنا علی ہیں, لیکن خلافت کی بیعت کرنے سے پہلے ایک خلیفہ برحق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب خلیفہ, اس کے خون کا قصاص لینا چاہیے. پھر ان تکلیف زیادہ اس لیے بھی ہوئی کہ وہی جتنے قاتل تھے وہ سارے کا سارا انہوں نے حضرت علی کو گھیرا ڈال لیا, اس سے زیادہ تکلیف ہوئی. ان کا مطالبہ یہی تھا سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ یا تو آپ خود ان سے قصاص لیں, اگر آپ مجبوری میں ہیں نہیں لے سکتے تو میرے حوالے کریں, پھر میں ان سے قصاص دوں گا. یہ ان کا جرم بن گیا جو اس وقت سے لے کر آج تک دنیا کے اندر ان کو مذموم کردار کے طور پر پیش کیا جاتا ہے. قرآن کریم کا فیصلہ ہے ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لولیہ سلطانا, جس آدمی کو ظلم سے مارا گیا ہو, مظلوم قتل کیا گیا, تو اس کے وارث کو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو حق دیا ہے کہ وہ اس کا قصاص لے. اور اس وقت اس دھرتی پر سیدنا معاویہ سے علاوہ کوئی بھی سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا ولی نہیں تھا. یہی وجہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک زوجہ مطہرہ جو ان کو بچا رہی تھی, بچاتے ہوئے ان کی دو انگلیاں کٹ گئیں, وہ کٹی ہوئی انگلیاں انہوں نے ملک شام بھیجی تھیں. سیدنا معاویہ اس وقت خلیفہ نہیں تھا, اس وقت گورنر تھے, کہ آپ کے چچزاد بھائی کے ساتھ اور گھرانے کے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے. یہاں خیر مجھے اس بحث میں نہیں جانا, مجھے صرف ان کا مقام بیان کرنا ہے. یہ بنو امیہ میں سے تھے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے کئی رشتے ہیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سالہ بھی تھے, سمجھ گئے آپ. ان کی ایک ہمشیرہ محترمہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں تھی, نام تو یاد ہوگا نا, سیدہ رملہ نام تھا, ام حبیبہ ان کے ایک صاحبزادی تھی, نام ان کا حبیبہ تھا, تو اس کی وجہ ام حبیبہ یہ کنیت مشہور ہوئی, ام حبیبہ ایک نام سے مشہور ہوئی. سیدہ ام حبیبہ رملہ بنت ابی سفیان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ تھیں, سیدہ معاویہ کی ہمشیرہ تھیں. اس پہلو سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاویہ کے بہنوئی تھے, اور حضرت معاویہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے تھے. ان کی ایک ہمشیرہ جن کا نام تھا میمونہ بنت ابی سفیان, حضرت میمونہ کی ایک صاحبزادی تھی حضرت لیلہ, ان کا نکاح سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا. یہ خاندان اگر آپس میں مخالف تھے, دشمن تھے, تو پھر آپس میں رشتے لینے دینے والی بات کیا. کبھی
آج سوچ سکتے ہیں کہ جس خاندان کے ساتھ آپ کا خونی بیر ہو، بغض ہو، اس کو کوئی رشتہ دے سکتے ہیں یا اس کا لے سکتے ہیں؟ میں نے جیسے شروع میں عرض کیا کہ یہود نے اور آل یہود نے اور مجوس نے اس کو اتنا زوردار طریقے سے پروپیگنڈا کیا کہ آج ہمارے مسلمانوں کے ذہن کے اندر ایک مکروہ نقشہ بن گیا کہ واقعتا یہ سارے کے سارے خونخوار درندے تھے، معاذ اللہ، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، اور جس رب نے ان کو پیدا کیا تھا، جس اللہ نے ان کو پیدا کیا، ساری کائنات کو میرے اور آپ سمیت پیدا کیا ہے، وہ اللہ اطلاع دے رہا ہے رحماء بینہم. یہ آیتیں جو میں نے پڑھی ہیں سورہ فتح کی آخری آیت ہے، 26 پارے میں سورہ فتح کی. محمد الرسول اللہ، حضرت محمد اللہ کا رسول ہیں، والذین معہ اور جو ان کا ساتھی ہیں، والذین معہ اشداء علی الکفار، ان کی اللہ یہ خصلت بیان کر رہے ہیں، صفت بیان کر رہے ہیں کہ وہ کافروں کے مقابلے میں بڑے زور آور ہیں، کافروں سے دبنے والے، جھکنے والے، بکنے والے نہیں، دبنے، جھکنے اور بکنے والا نہیں، غلامانہ سوچ نہیں رکھتے کہ ہم فلاں علاقے کے اندر دخل اندازی نہیں کریں گے. آپ کا پاکستانی ایک وزیر کہتا ہے شام کے معاملے میں ہم لا تعلق ہوں گے. خاں شام کے مسلمان چھوٹی چھوٹی معصوم بچیوں کی جو لاشیں آ رہی ہیں سامنے میڈیا کے ذریعے، کہ ایک غیرت مند مسلمان، ایک زندہ دل مسلمان، باشعور مسلمان کن وہ لاشیں دیکھ کر اس کے جذبات کو بھارنے کے لیے ناکافی ہیں؟ کہ مسلمان حکومت کا ایک وزیر ہو اور وہ یہ کہے کہ ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، تمہارا تعلق کس چیز کے ساتھ ہے؟ تم ہو کیا؟ تم اس بات کا انتظار کر رہے ہو کہ جو کچھ شام میں ہو رہا ہے وہ پاکستان میں ہو تو پھر آنکھیں کھولیں گے؟ مجھے تو پتا نہیں آپ حضرات کے علم میں ہوگا، کیا پاکستان کی مرکزی حکومت نے افغانستان کے اندر جو ظلم ہوا ہے 450، اس میں 170 معصوم طلباء ہیں کو حفاظ قرآن، باقی علماء اور مدرسین اور شہری لوگ ہیں، 450 آدمی آنے واحد کے اندر ان کے پرخشے اڑا دیے گئے ہیں، اس کی مذمت کی حکومت پاکستان نے؟ ان سے ہم کیا خیر کی توقع رکھیں گے؟ پاکستان آزاد نہیں ہے، کسی کو خوش فہمی ہو تو ہو. مجھے اللہ نے جو فراست دی ہے میں سمجھتا ہوں پاکستان آزاد نہیں ہے. کسی زمانے میں ہندوستان میں ہندوؤں کے ہاں غلام تھا اور اب ساری دنیا کے کافروں کا غلام ہے، اور سب سے بڑی غلامی امریکہ کی ہے. یہاں کا حکمران خواب کے اندر بھی امریکہ سے ڈرتا ہے. اللہ سے دعا کریں میرا رب قادر ہے، خدا اس پاکستانی قوم کو آزاد کر دے، اس کے اندر آزادی کی لہر پیدا کر دے، آزادی کی غیرت پیدا کر دے، حریت فکر پیدا کر دے، ایمان کی قوت پیدا کر دے، جہاد کا جذبہ پیدا کر دے. جس قوم کے اندر جہاد کا جذبہ ہوتا ہے، یاد رکھیں اس کو دنیا کی کوئی قوم غلام نہیں بنا سکتی. دنیا کفر ہر زمانے کے اندر نہ مسلمان کی تعداد سے خوف زدہ رہی، نہ اس کے مال سے خوف زدہ رہی، نہ اس کی فوج سے خوف زدہ رہی. ڈرتے رہے تو صرف ایک ہی چیز ہے، مسلمان کا جذبہ جہاد سے. انہوں نے پوری کوشش کی اور کسی حد تک وہ کامیاب بھی ہو گئے کہ مسلمان کے اندر سے اسلامی ایمانی غیر جذبہ جہاد ختم کر دیا گیا. ایسے ایسے لوگوں کو حکمران بنا کر مسلط کیا گیا، پھر ایسے لوگوں کی حکومتوں کے اندر ذرائع ابلاغ ایسے قائم کیے گئے کہ جنہوں نے سلو پوائزن کے طور پر اس قوم کے اندر سے عزت، غیرت، شرم، حیا سب کچھ ختم کر دی. سچ یہ ہے کہ ہر سطح پر جو باثر لوگ ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے ایجنٹ ہیں یہود و نصارہ کے، اور تنخواہ دار ہیں.
وجہ ہے؟ آرمی پبلک سکول کے اندر کسی بدبخت نے فائرنگ کی, کچھ بچے شہید ہوئے, اس پر تو پورا ملک شراب احتجاج بن گیا. وہ بچے چونکہ قرآن کریم کے حافظ تھے اس لیے کسی نے کوئی کلمہ ایک لفظ نہیں بولا. اس سے بڑی بے اہمیتی, اس سے بڑی بے غیرتی کی اور دنیا میں کوئی مثال بھی نہیں. اور مجموعی طور پر جو ملت اسلامیہ کہلاتی ہے اتنے بے اہمیت اور بے غیرت ہو چکے ہیں کہ کتنے عرصے سے برما کے اندر مسلمانوں کی لاشیں, پوری دنیا کے اندر جلی ہوئی لاشیں میدان بھرے ہوئے ہوتے ہیں. ابھی تک نام نہاد مسلمان حکومتیں ان سے احتجاج بھی نہیں کر سکیں, ان سے سفارتی تعلقات توڑنا تو درکنار, یا سلامتی کونسل کے اندر ان سے بائیکاٹ کرنے کے لیے قرارداد پیش کر کے وہاں اس کے ممبران کو منوانا دور کی بات ہے. ان سے یہ بھی نہیں ہو سکا کہ ہمارا تمہارے ساتھ سفارتی تعلقات ختم. میرے دوستو, یہ دائیں بائیں جو کچھ ہو رہا ہے یہ نوشتہ دیوار ہے. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ ہمیں اپنی زندگی میں دکھایا کہ یہی کچھ پاکستان کے اندر ہو. اور خدا نہ خواستہ ایسا ہوا تو آپ مت توقع رکھیں کہ آپ کے اوپر مسلط جو طبقہ ہے ان کا تنخواہ خور وہ آپ کی حمایت کے لیے کچھ کر سکیں گے, آپ کی حفاظت کچھ کریں گے. باتیں تو بہت سی اب کروں گا انشاءاللہ العزیز, صرف ایک بات ختم کہہ کر ختم کرتا ہوں. حضرت معاویہ کے حوالے سے, یہ اس وقت خلیفہ نہیں تھے, اس وقت گورنر تھے. گورنر ایک صوبے کے تھے, خلیفہ پوری مملکت کا ہوتا ہے. جیسے پنجاب کا گورنر ہے, سندھ کا ہے, بلوچستان کا ہے, سرحد کا ہے. ایک صوبے کے گورنر ہیں دمشق کے, شام کے. روم کا بادشاہ, دنیا کی سب سے بڑی طاقت تھی اس وقت, اس نے خط لکھا حضرت معاویہ کو, پیغام بھیجا کہ تم چاہو تو میں تمہیں کمک فراہم کر سکتا ہوں, فوج دے سکتا ہوں تاکہ تم علی کے خلاف جنگ کر سکو. دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہوں, دو علاقوں کے لوگ آپس میں لڑ رہے ہوں, تو اگر کوئی شخص اس کو مدد فراہم کرنا چاہے تو وہ خوش ہوتا ہے کہ ناراض ہوتا ہے؟ خوش ہوتا ہے. لیکن جس انسان نے ہدایت کے سبق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے تھے اس کا جواب بھی سنیے. جس کا جی چاہے مجھ پاک البدایہ بن نہایا, جو تاریخ کی بڑی کتاب ہے علامہ ابن کثیر نے, البدایہ کے آٹھویں جلد کے اندر سیدنا معاویہ کا تذکرہ بھی اور یہ سارا مضمون موجود ہے. کتاب عربی میں ہے, عام آدمی استفادہ نہیں کر سکتا, لیکن اردو ترجمہ بھی ہو چکا ہے, اردو بازار سے لے سکتے ہیں آپ. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے جو اس کو جواب دیا وہ تاریخ کے سینے کے اندر عجیب الفاظ کے ساتھ لکھا گیا. فرما لا ان لم تنتہی یا لائن, بجائے اس کے کہ اس کا شکر گزار ہونے کے بجائے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے پیشکش کی ہے لیکن مجھے آپ کی ضرورت نہیں, اتنا بھی نہیں کیا. فرما اے لانتی حکمران, لا ان لم تنتہی, اگر تو خبیث ارادہ سے باز نہ آیا تو میں اپنے چچا داد بھائی علی سے فوراً اپنے معاملات طے کرنے کے بعد میں اور وہ دونوں مل کر, یہ ہمارا گھریلو معاملہ ہے, ذاتی مسئلہ ہے, اس سے باہر کی دنیا کا کوئی انسان توقع نہ رکھے, میں اور علی فوراً آپس میں مصالحت کرنے کے بعد پھر مل کر تمہارے خلاف چڑھائی کریں گے. وَلَنُزِيقَنَّ عَلَيْكَ الْأَرْضَ بِمَا رَحُبَتْ, پھر تیری جتنی بڑی عظیم سلطنت مملکت ہے اس کو ہم تم پر تنگ کر دیں گے, تیرا جینا حرام کر دیں گے. یہ کسی مملکت کا بادشاہ نہیں دھمکی دے رہا ہے, ایک صوبے کا گورنر ہے لیکن غیرت مند گورنر ہے. وَلَنُزِيقَنَّ عَلَيْكَ الْأَرْضَ بِمَا رَحُبَتْ, تیری کشادہ اور وسیع زمین کو تم پر تنگ کر دیں گے. والا نخر جن کا میں بلا دے, تیری مملکت سے اٹھا کر تجھے باہر پھینک دیں گے. ایک معمولی بات ہے کہ ایک علاقے کا ایک گورنر اتنی بڑی سلطنت بادشاہت کو یوں دھمکی دے
کہ تجھے اٹھا کر باہر پھینک دیں ہم. پھر یہ بھی ایک سچائی ہے جس کا انکار کرنا ممکن نہیں. اس خط اور اس دھمکی کے ملنے کے بعد روم کے بادشاہ نے یہ نہیں کہ فوجیں تیار کر کے حضرت معاویہ پر چڑھائی کرنے کی ہمت کی ہو, کیونکہ اس پیغام میں اتنی جرت تھی, اتنی غیرت تھی, اتنا روب تھا, اتنا دبدبا تھا. فین دزال کا خوف ملک روم, رومی بادشاہ خوف زدہ ہو گیا, ڈر گیا, ون کف, اور پھر اپنے اس خبیص ارادے سے باز آ گیا. یہ تھا معاویہ, غیرت مند مسلمان, غیرت مند صحابی, جو ابھی ایک صوبے کا گورنر ہے, اس نے اتنی بڑی مملکت کو للکارا ہے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جب پورا امیر المومنین بنے گا 65 لاکھ مربع میل پر, پھر اس کے کارناموں کا کیا معاملہ ہوگا. آپ جانتے ہیں میرے دوستو, نہیں تو آج جان لیجئے, آپ کے پاکستان بری فوج بھی ہے اور بحری فوج بھی ہے. دنیا کے ہر ملک کے اندر دو قسم کی فوجیں ہوتی ہیں, فضائی بھی اور بحری فوج بھی ہوتی ہے. اسلامی بحریہ کے بانی دنیا میں سیدنا معاویہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پڑھ کر دیکھ لی تاریخ دنیا کی, اس سے پہلے دنیا میں بحری فوج کسی نے تیار نہیں کی تھی. اور تھوڑے ہی عرصے کے اندر 1700 جنگی جہاز انہوں نے تیار کیا, سمندروں کے اندر لہروں سے کھیلتے تھے. 1700 جنگی جہاز, 50 جنگیں لڑی ہیں کفار کے خلاف, کسی ایک جنگ کے اندر حضرت معاویہ نے شکست نہیں کھائی. اس لیے میں نے کہا تھا نشان فتح و ظفر, فتح اور کامیابی کا یہ نشان اور علامت ہے. آج یہود و مجوس اس لیے بھونکتے ہیں حضرت معاویہ کو کہ انہوں نے بہت زیادہ حزیمتیں اور شکستیں ان سے اٹھائی ہیں. آج آپ کے اس پاکستان میں نام نہاد کلمے کے نام پر بنائے ہوئے پاکستان, اس میں جو اعزازات اور تمغے بحری فوج کے اندر تقسیم ہوتے ہیں, کبھی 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 اس 70 سال کے اندر کبھی یاد کیا کہ نشان معاویہ بھی ہے کوئی؟ اس سے بڑی بے غیرتی کی دنیا میں کوئی مثال بھی نہیں. ہم قیامت تک کے لیے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے احسانات سے سبکدوش نہیں ہو سکتے. وہ اسلامی بحریہ کے بانی ہیں, لیکن ایک کلمے کے نام پر بنائے گئے ملک کے اندر وہاں کی فوج, بحری فوج کے جو اعزازات ہیں وہ حضرت معاویہ کے نام پر کوئی اعزاز نہیں ہے. اس لیے کہ یہودی ناراض نہ ہو جائیں, مجوسی ناراض نہ ہو جائیں, کیونکہ رضا اللہ کی پیش نظر کم ہے اور کفار و مشرکین کی رضا جو ہے وہ زیادہ پیش نظر رہتی ہے. یہ تو بالکل مشت نمونہ از خروارے میں نے آپ کے سامنے ان کی زندگی کی حالات میں سے چند باتیں ذکر کی ہیں. ہمارے خیالات کی پرواز بھی وہاں تک نہیں جا سکتے دوستو, وہ اتنے بڑے لوگ ہیں. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پتنی کتنی انہوں نے دعائیں لی تھیں, اللہم اجعلو ہادیاً و مہدیاً, اے اللہ ان کو ہادی بنا دے, مہدی بنا دے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دن رات کی گردش اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک معاویہ مملکت کا سربراہ نہ بن جائے. رسول اللہ نے پیشگوئی فرمائی تھی, دن رات کی گردش اس وقت ختم نہیں ہوگی جب تک حضرت معاویہ مملکت اسلامی کے سربراہ نہ بن جائیں. اللہ کے نبی کی پیشن گوئی کے مطابق اللہ تعالیٰ نے یہ مقام عطا فرمایا. اور ایک صحابی سے پوچھا گیا, غالباً عبداللہ بن عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر بن عبدالعزیز اچھے ہیں یا معاویہ؟ تو عبداللہ بن عمر ایک دم غیظ و غضب میں آ گئے, غصے میں آ گئے, یہ کیا پوچھ رہے تم, کہاں عمر بن عبدالعزیز ایک تابعی, کہاں ایک صحابی, کیا مناسبت ہے ایک صحابی کے ساتھ کسی تابعی کو؟ عبداللہ بن مبارک کی بات تو آپ سن چکے ہیں, وہ گرد و غبار جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے گھوڑے کی ناک میں بیٹھتی تھی وہ بھی 1000 عمر بن عبدالعزیز سے زیادہ افضل ہے. صحابہ کا معاملہ ایک بات کا ایک ختم کرتا ہوں. صحابہ
سے بڑھ کر بعد کے لوگوں کے اعمال ہو سکتے ہیں, نیک اعمال ہو سکتے ہیں بعد کے لوگوں کے. لیکن میں جیسے پہلے کہہ چکا ہوں کہ صحابہ اعمال کے ترازو بھی نہیں تلتے. وہ ایمان کا پلڑا, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کو دیکھنا اور رسول اللہ علیہ وسلم کی نگاہ مبارک سے انہوں نے آنکھوں کے ذریعے سے جو ایمان و یقین کی روشنی لی ہے, صحابہ اس میں تلتے ہیں. اس واسطے اس صحابی نے سمجھ لیا کہ ایک تابعی اور صحابی کا تقابل پوچھ رہے ہو, غصے میں آگے عبداللہ بن عمر, لا نادل بی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آدن, ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کے ساتھ کسی کو برابر نہیں سمجھتے. انہوں نے ایمان و یقین کا سبق محمد مصطفیٰ زبان سے پڑھے تھے. صحابہ اکرام ریاضتیں اور عبادتیں کر کے صحابی نہیں بنے تھے. جس طرح نبی ایک صاحب ریاضت اور عبادت کے ساتھ نبی نہیں بنتا, نبی کی رفاقت کے لیے رب العالمین پھر افراد کو چنتے ہیں, وہ ریاضتوں سے اور عبادتوں سے صحابی نہیں بنتے, وہ اللہ کے انتخاب سے صحابی بنتے ہیں. باقی باتیں انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دی تو پھر کریں گے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک. یہ کتاب ہے.